بیکری میں تازہ ڈب روٹی بننے، میں کہتا تھا آئی ایم آن دا رائٹ ٹریک، یہاں ایک بیکری ہے، اور میں بیکری کی خوشبو میں دور تک چلتا جاتا تھا. دیکھیے یکگیر ایک طرف توجہ ہونے کا کیا فائدہ ہے. اور ہم جو کثیر المقاصد لوگ ہیں، ہمیں یہ بھی کرنا ہے، وہ بھی کرنا ہے، یوں بھی کرنا ہے، شام کو گھر بھی روٹی بھی کمانی، بے ایمانی بھی کرنی، چوری بھی کرنی ہے، دو کلاس مال بھی بیچنے. جب میں کہنے کے وہاں پہنچتا تھا 12-14 قدم پہ، تو میری بیکری کی خوشبو جو ہے وہ ماند پڑ جاتی تھی، اور آگے پیٹرول کی اور ڈیزل کی خوشبو. میں سمجھتا تھا کہ ہاں میں فلنگ اسٹیشن کے پاس پہنچ گیا ہوں. فلنگ اسٹیشن سے مجھے لیفٹ ہینڈ کو گھومنا ہوتا تھا. میں فلنگ اسٹیشن سے پیٹرول پمپ سے گھوم کر اپنے لیفٹ ہینڈ سائڈ پہ چلا جاتا تھا، اور آگے جب سڑک کے اندر تین وہ ہمپس آتے ہیں نا، جو اسپیڈ بریکر، تو تیسرے پہ جا کے جب میرا پاؤں پڑتا تھا، مجھے پتا چلتا تھا کہ اب میری دکان جہاں میں ملازم ہوا ہوں 15 فٹ کے فاصلے پر رہ گئی، تو میں وہاں چلا جاتا. پھر میں سامان بھی بیچنے لگا، اور میں نے کہا کہ میں اپنا یہ گیم بھی شروع کرتا ہوں اور میں کھیل کے دکھاتا ہوں. تو جب آپ مراقبہ کرتے ہیں، اور آپ کریں گے انشاءاللہ، اور آپ کو وقت ملے گا، اور اس کے بغیر آپ کی یہ حاصل کی ہوئی تعلیم پوری نہیں ہوگی، تو اس کا سب سے بڑا اور سب سے اہم تقاضا یہ ہوگا کہ آپ نے اور ساری باتوں کو چھوڑ کر توجہ ایک جگہ پر مرکوز کرنی ہے. وہ جائے گی بار بار، خیال آپ کا جیسے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے نا آپ نے، اکثر شکایت آپ کرتے ہیں کہ یہ نماز پڑھ کے کہیں بھاگ جاتا ہے، تو بھاگے گا اس کے بعد، لیکن اس کو پھر پکڑ کے لانا نہیں ہے، اس کو ڈھیلا چھوڑنا ہے. نماز میں تو ہم کو مشکل پڑ جاتی ہے، پھر میری اکثر میرے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ میں دوسری رکعت میں کھڑا ہوتا ہوں تحیات پڑھنے لگ جاتا ہوں، حالانکہ وہ تو میں کہتا ہوں وہ بیٹھ کے پڑھا جاتا ہے، پھر سلام پھیر کے، کیونکہ اور طرح کے خیالات چلنے ساتھ ساتھ چلتے. تو انسان کو اللہ نے جانور سے تو افضل تر قرار دیا ہے، اور ہے بھی، تو اس کو کم سے کم اپنے ذہن کے اوپر، اپنے مائنڈ کے اوپر اتنا کنٹرول تو ہونا ضروری اور لازمی ہے کہ وہ اس کو سٹیئر کر سکے. آپ بڑے سے بڑے ہاتھی کو، گھوڑے کو، شیر ببر کو ہم لے آتے ہیں، اس میں آ کے مار کھا جاتے ہیں کہ یہ آپ کے قابو میں نہیں آتا. لیکن جو لوگ صاحب حال رہے ہیں وہ اس کو بھی قابو میں رکھتے ہیں، اور پھر اس کا آہستہ آہستہ فائدہ ہونا شروع ہوتا ہے. جہاں جب آپ درجہ کمال کو پہنچتے ہیں، تو ضروری نہیں کہ اس کا فائدہ ہو اور آپ کو واضح طور پر پتہ چلے. جیسے آپ چہرے پہ کریم لگا لیتے ہیں یا پاؤڈر لگا لیتے ہیں، تو آپ کو پتہ لگ جاتا ہے کہ تبدیلی آ گئی. اس میں پتہ بھی نہیں لگے گا کہ آپ کو تبدیلی آ گئی، اور تبدیلی آ رہی ہوتی ہے، یہ یقین وہ لوگ دلاتے ہیں جو آپ کے ارد گرد ہوتے ہیں، کہ آپ کے مزاج میں، آپ کی طبیعت میں، آپ کے وجود میں ایک تبدیلی پیدا ہو. تو آپ مسٹر آسوال کی ذرا، اس کا نام آسوال تھا، پھر صحیح ٹارگٹ کے اوپر جا کے اپنا نشانہ لگاتی، تو لگتا ہے ٹھیک جات کے نشانے پہ، جس کا تیر ایسی کڑی کما ہے محمد علی جناح، آپ نے بھی نظم سنی ہوگی ملت کا پاسمان، تو ٹھیک کڑی کمان بن. اور پیارے حضرات، کڑی کمان نہ ہوئی تو پھر زندگی کا کوئی فائدہ نہیں. پھر تو ہم ایسے ہی آئے اور کھایا پیا اور دو چار بندوں سے الیکٹ سلیکٹ کیا چلے گئے، اپنا مارک نہیں چھوڑا. بندے کو اپنا مارک چھوڑنا ہے، جیسا کیسا بھی مارک، اور بہتر یہ ہے کہ پوزیٹیوٹی کا مارک جو ہے وہ اس نے چھوڑنا. تو یہ ہمارے بابے، یہ ہمارے مینٹر، یہ ہمارے استاد، جب ہم کو یہ مشرق میں زیادہ ہے، مغرب اس کے لیے بہت بے چین ہے، اور وہ آرزو رکھتا ہے کہ ہم کو یہ تعلیم دی جائے، ہم اس کے بارے میں جانیں. میں جب پڑھاتا تھا وہاں روم یونیورسٹی میں، تو ایک ہی بات کا بار بار ذکر ہوتا تھا کہ ہمیں وزڈم آف دا ایسٹ کے بارے میں کچھ پتا. مجھے خاص صاحب کو اب خود کو نہیں پتا تھا، کہ میں نے یہاں ایم اے کیا، کالج سے چلے گئے، نوکری مل گئی، وہاں پڑھائیں گے. اب میں چھپتا پھرتا تھا، میں کہتا تھا وزڈم آف دا ایسٹ کوئی چیز نہیں ہے، آپ کی وزڈم بہت تگڑی ہے، دیکھو اللہ نے آپ کو کتنی بڑی صلاحیت عطا کی ہے، آپ ایک سیکنڈ میں 1,00,000 بندہ مار سکتے ہیں. فلائٹ کے پاس یہ بہت بڑی خوبی ہے نا، کہ وہ
عالم بش ہے وہ کہتا ہے کہ یہاں پر کارپٹ بومبنگ کرو. کارپٹ بومبنگ وہ ہوتی ہے جیسے قالین بنتی ہیں نا پیڑیاں چھوٹ چھوٹ پول, تو ایسی بومبنگ انہوں نے افغانستان پہ کی. اور وہ کہنے لگے کہ نئے ہتھیار ہم نے دیزی کٹر بنایا ہے جو پتھر کی چٹان کو آنے بعد میں ریت میں تبدیل کر دیتا ہے, اور لوگوں کے قریب سے ہم نے آکسیجن کھینچی ایسے بنے. وہ ایک صاحب مجھے ملے کوئٹہ میں انہیں دنوں میں جب یہ ہو رہی تھی بیماری, میں کچھ پتہ کرنے گیا تھا. اس نے کہا صاحب کیسے لڑیں, میں کوئی آدھے میل کے فاصلے پر بیٹھا ہوا تھا جب یہ بیماری ہوئی, اور اتنے زور سے مجھے آکسیجن کی طلب ہوئی کہ مجھے یوں لگتا تھا میرے پھیپھڑے میرے منہ میں آ گئے, دانتوں میں پھسلا تھا بس, اور آکسیجن تھی نہیں ابھی بالکل. تو یہ انہوں نے صلاحیت پیدا کی. ٹھیک ہے اور بھی کچھ کام کرتے ہیں لیکن ان کی توجہ زیادہ اسی طرف ہے کہ آدمیوں کو کس طرح سے انہیلیٹ کیا جائے. ایک اوزار بنا تھا یہاں پر مسٹر کلیشن کوف نے بنایا تھا, رشین نے, بہت مشہور آدمی ابھی فوت ہوا ہے, اس نے جو مشین بنائی ہے اس سے صرف آدمی مار سکتے ہیں. یعنی بنایا اس مقصد کے لیے گیا تھا کہ گروہ بیٹھا ہو تو اس کو ہم کریشن کوف, کریشن کوف سے ہاتھی کا شکار نہیں کر سکتے, شیر کا نہیں کر سکتے, ہرن کا نہیں کر سکتے, وہ صرف آدمی کو ہی مار سکتی ہے. اس کی یہ خوبی. اب بھی یہاں آپ نے دیکھی ہوگی لٹکائے پھرتے ہیں, وہ بھی آپ کو خوف زدہ کرنے کے لیے کہ مجھ میں یہ صلاحیت ہے کہ میں جب چاہوں آپ کو مار سکتا ہوں, تو آپ اس سے ڈرتے ہیں. تو روحانیت کے اس دنیا میں اس بات کا بار بار تقاضا ہوتا ہے کہ جب تک آپ اپنے آپ کو نہیں جانیں, جب تک مسٹر بش اپنے آپ کو نہیں جانے گا کہ وہ کون ہے, اس کو پتہ ہی نہیں چل رہا بیچارے, وہ ایک ایسی روش پہ چلا جا رہا ہے بڑی بھلمن ساتھ کے ساتھ, اور بھلمن ساتھ میں انورٹڈ کامرس میں استعمال کرتا ہوں, تو وہ اسی پر چلتا چلا جائے. لیکن جب آپ بیٹھتے ہیں, جب آپ کیونکہ مصروف ہیں, تو مغرب کے بعد آپ کو اپنے گھر میں ایک دیوار تلاش کرنا ہوگی جس کے ساتھ آپ ڈھول گا کے کمر سیدھی رکھ کے کچھ کریں گے جو میں بار بار وعدہ کرتا ہوں بتائیں گے, وہ اگلی سے اگلی دفعہ میں ضرور عرض کروں گا, تو پھر ہوگا. اور لیکن صبح کے وقت ذرا اور زیادہ آسانی ہوتی ہے. صبح ضروری نہیں کہ آدمی سارے جاگتے ہوں, اس کے لیے اپنا تردد کرنے کے لیے بھی ہمارے مرشد نہیں کہتے ہیں کہ اپنی جان کو عذاب میں نہ ڈالو, آسانیوں میں رہو. تو یہ چیز جو ہے یہ آپ کے اندر کو اجالنے کے لیے, خوبصورت بنانے کے لیے, جیسے ہم میک اپ نہیں کرتے, میں ذکر کر رہا تھا کہ ہم نے یہ لگانا ہے, فرانک کریم لگانی, ریولون ہے, آئی لیش ہے, آئی شیڈو ہے, کیا کیا کچھ بکھیڑے کر کے, بالکل ٹھیک ہے کریں, لیکن اندر کے میک اپ کی بھی بڑی ضرورت ہے. اندر کا میک اپ کیے بغیر آپ چلے گئے تو پھر وہ جانا جو ہے وہ ایسا باعث افتخار جانا نہیں ہوگا. تو یہ آپ آسوالڈ جو کہ کمپلیٹ اندھا ہونے کے باوس ایسی اچھی گولف کھیلتا تھا کہ ہم آپ جو بڑے ماہر ہیں اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے, اور وہ بابا جو ایک بالکل پھونس کی جھونپڑی میں بیٹھا ہوا تھا, وہ اتنا کچھ ہوتے ہوئے اتنا طاقتور ہے کہ وقت کے بادشاہ جوتی اتار کر اس کی جھونپڑی میں اس کو سلام کرنے کے لیے آتے ہیں. کیوں آتے ہیں, ان کے پاس کیا ہوتا ہے, اس پر آپ غور کیجئے گا اور پھر اگلی مرتبہ ملیے گا. اللہ آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے.